बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। आपको जो सबसे पहली खबर देना चाहता हूं वो फौज के सुप्रीम कमांडर से लगने वाली शिकायत है। आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जो कुछ फवाद चौधरी साहब के साथ हुआ, उसके बाद मैंने आपको बताया था कि खान साहब ने अभी फैसला कर लिया है कि वो अग्रेसिव पॉलिटिक्स करेंगे और अब वो अपने मुखालिफिन के ऊपर दबाव बढ़ाएंगे। हारून रशीद साहब के बकौल दो पैगामात लेके सदर पाकिस्तान जमान पार्क आए थे, जिसमें उनके सामने सिर्फ कहा गया कि आप ये दो काम कर लें तो आपसे मामला तय हो सकते हैं। वो कौन से मामला थे? पहला मामला ये था कि आप शहीद अरशद शरीफ के मामले की तहकीकात न करवाएं। दूसरा, जो साइफर का मामला है उसको भूल जाएं, उसकी तहकीकात न करवाएं और आपके साथ मामला तय हो जाएगा। खान साहब ने वाज़ेह अंदाज में जवाब दे दिया। ये हारून रशीद साहब ने, सीनियर सहाफ़ी हैं, उनका दावा है। और मैंने आपको बताया था कि 48 घंटे की मोहलत मांगी गई है कि चलें फिर सोच लेते हैं। अब मेरे ख्याल है 48 घंटे गुजर चुके हैं, लेकिन आपको कोई इस किस्म की पेशरफ्त नहीं होती हुई नजर आई। उस पेशरफ्त के बाद आज तहरीक इंसाफ ने अपनी कोर कमेटी का मतलब ये होता है कि चारों सूबों की लीडरशिप या तहरीक इंसाफ के जो फैसला साज है वो मिलकर बैठते हैं। उन फैसला साजों ने आज बुनियादी तौर पर, वाज़ेह तौर पर 4 करारदादें मंजूर की हैं। लेकिन करारदादों में जो सबसे इंपॉर्टेंट बात है वो आपके सामने रखना चाहता हूं, और वो एक ऐसी करारदाद है जो सदर मुमलिकत ने अफवाज पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर की जानिब तवज्जो दिलाई है, और उसमें इंटेलिजेंस एजेंसीज और मुक्तदरा के दीगर हिस्सों की बढ़ती हुई मुदाखलत के नोटिस लेने का मुतालबा किया गया। सिर्फ यहां तक नहीं है, हुकूमती इदारों नहीं बल्कि रियासती इदारों, जब हम रियासती इदारों की बात करते हैं तो हुकूमत की बात नहीं होती, इसलिए अब उन्होंने उसके हवाले से बाकायदा शिकायत लगा दी है। क्या शिकायत लगाई है? सबसे पहले आपको याद होगा, गवर्नर जो होता है वो चूंकि सदर की सवाबदीद के ऊपर काम कर रहा होता है, सदर का नुमाइंदा होता है सूबे के अंदर, और क्या कहते हैं कि उन्होंने इस सिलसिले में क्या किया कि उन्होंने गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा ने कहा था कि जो इलेक्शंस हैं वो इलेक्शंस इस वक्त या तो इस्टेब्लिशमेंट ने कराने हैं या इलेक्शन कमीशन ने करवाने हैं। मैंने आपको वो सुनाया था। तो करारदाद क्या कहती है इस सिलसिले में? पहली शिकायत जो है वो सदर पाकिस्तान से गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा की लगाई गई है। करारदाद है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत, सदर मुमलिकत और अफवाज पाकिस्तान के सुप्रीम कमांडर की तवज्जो गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा के इस बयान के पख्तूनख्वा असम्बली के इंतखाब की तारीख एजेंसियों और इस्टेब्लिशमेंट की तरफ से दी जाएगी कि जानिब मबजूल करवाना चाहती है। यहां तक तो सीधी सीधी बात, एजेंसियों और इस्टेब्लिशमेंट की ओवरऑल शिकायत लग गई और गवर्नर की शिकायत लग गई। उसके बाद इंटेलिजेंस एजेंसीज का जो रोल है और उनकी जो बढ़ती हुई मुदाखलत है, उसके ऊपर अगला पैरा है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ सदर मुमलिकत से मुल्क की सियासी मामलात में इंटेलिजेंस एजेंसीज और मुक्तदरा के दीगर हिस्सों की बढ़ती हुई मुदाखलत के फौरी नोटिस का मुतालबा करती है। क्योंकि सदर बॉस हैं गवर्नर के भी, और सदर फौज के सुप्रीम कमांडर भी हैं, एजेंसीज फौज उनके अंडर है। तो दूसरे नंबर पे, तीसरे नंबर के ऊपर जो रियासती इदारों के अंदर मौजूद लोग हैं उनकी शिकायत लगाई गई है। क्या कहा गया है? मजीद यह कि सदर मुमलिकत रियासती इदारों में मौजूद इन चंद काली भेड़ों की इमा पर तहरीक इंसाफ के कारकुनान और कायदीन जिम्मेदारान के खिलाफ दर्ज किए जाने वाले झूठे मुकदमात, उनके अगवा, उन पर हिरासत के दौरान तशद्दुद और उन्हें धमकियां मेज फोन कॉल्स का नोटिस भी लें। अब मेरे ख्याल से अगर आप ये समझते हैं कि तहरीक इंसाफ को आप डरा लेंगे तो ये गलत फहमी है, और मेरे ख्याल से तहरीक इंसाफ ने अपनी इस लड़ाई को जरा और तरह से आगे ले जाने का फैसला किया है। अब मजमूई तौर पे जो करारदादें मंजूर की गई हैं वो किस बारे में? पहली करारदाद आपने सदर पाकिस्तान एजेंसीज उनके मुतालिक ये सुन ली। दूसरी करारदाद जो है वो फवाद चौधरी की गैर कानूनी गिरफ्तारी की मजम्मत की गई है, और तीसरी करारदाद जो है वो दस्तूर पाकिस्तान के अंदर 90 रोज में इंतखाबात करवाने से मुतालिक मंजूर करवाई गई है। चौथी, जो मुल्क की बिगड़ती हुई मुआशी सूरत हाल है उसके ऊपर 4 मुतफिका तौर पर करारदादें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने मंजूर कर ली। अब इलेक्शन होगा कैसे? इलेक्शन आप जानते हैं कि लाहौर हाई कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऑलरेडी रुजू कर चुकी है कि इलेक्शन कमीशन भी खत लिख चुका है। अब तो 4 क्या 5-6 दिन होने वाले हैं और गवर्नर ने अभी तक कोई जवाब नहीं दिया। इस सिलसिले में कल लाहौर हाई कोर्ट के अंदर समाअत होनी है, इंशाल्लाह कोशिश करेंगे कि उसको कवर करें। उसके बाद पेशावर हाई कोर्ट से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने रुजू करने का फैसला कर लिया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये कह रही है कि हम पेशावर हाई कोर्ट में जाएंगे और वहां पे कोशिश ये करेंगे कि ये मुकदमा उनके सामने भी रखे ताकि फौरी तौर पे जो इलेक्शन है वो करवाया जा सके। अब ये तहरीक इंसाफ की कोर कमेटी का बहुत वाज़ेह अंदाज में एक फैसला है
اور دبنگ فیصلہ ہے، اور اس کا مطلب یہ ہے کہ تحریک انصاف یکسو ہے الیکشن کے معاملے کے اوپر۔ یہ الگ بات ہے کہ کچھ طاقتیں الیکشن نہیں چاہتی، لیکن اسد عمر صاحب اور شامود قریشی صاحب نے آج پریس کانفرنس کی کور کمیٹی کے اجلاس کے بعد، اور انہوں نے کہا کہ ہم پاکستان کے عوام کا اور آئین کا مقدمہ لے کر جائیں گے تاکہ عوام جو ہے اس سلسلے میں فیصلہ کریں۔ اب اس کے ساتھ صرف یہ نہیں ہے کہ صدر پاکستان کو ہی شکایت لگائی گئی ہے، بلکہ چیف جسٹس سے بھی از خود نوٹس لینے کا مطالبہ کیا گیا ہے تاکہ وہ بھی اپنے اختیارات استعمال کریں۔ لیکن اگر عمران خان کے خط لکھنے کے باوجود بھی عدلیہ نہیں جاگ رہی تو میرا خیال یہ ہے کہ پھر عدلیہ نے جاگنا بھی نہیں ہے۔ اگلے نمبر کے اوپر میں جو آپ کو خبر دینا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ یہ تو ہوا قراردادیں، یہ تو ہوا کہ جس کو کہتے ہیں نا حجت تمام کرنا اور کسی کے نوٹس میں چیزیں لانا۔ ایک اور پریکٹیکلی یہ ہے کہ اگر یہ نہیں الیکشن میں آئیں گے تو تحریک انصاف الیکشن میں آئے گی۔ آپ جانتے ہیں کہ 33 سیٹوں کے اوپر الیکشن کا شیڈول جاری ہو چکا ہے اور 16 مارچ کو پولنگ ہونی ہے، اور یہ 35 سیٹوں والا جو پہلے 35 استعفے منظور ہوئے تھے اس کے اندر ہے، جس میں سے 33 جنرل نشستیں تھیں، 2 خواتین کی تھیں۔ تو پیپلز پارٹی تو خبریں ہیں الیکشن لڑنا چاہتی ہے، ایم کیم الیکشن لڑنا چاہتی ہے، پی ڈی ایم الیکشن نہیں لڑنا چاہتی، نون لیگ اور فضل الرحمان ان کو پتا ہے کہ ہم پٹ جائیں گے۔ اور کمال بات یہ ہے کہ یہ چاروں صوبوں میں الیکشن ہے، کسی ایک جگہ کے اوپر نہیں ہے۔ آج کور کمیٹی کے اندر جہاں اور فیصلے ہوئے ہیں اس میں ان کے کینڈیڈیٹس کون ہوں گے اس کا فیصلہ بھی ہو گیا۔ کینڈیڈیٹس کون ہوں گے؟ انہوں نے پالیٹکس کی، انہوں نے استعفے منظور کیے، مرحلہ وار کیے۔ مقصد یہ ہے کہ شاید ہم کے جیت جائیں تو ہمارے نمبر آ جائیں، یا تحریک انصاف کا نمبر کم کرنا۔ تو سیاست کا جواب سیاست سے دیا جا سکتا ہے، اور موجودہ سینیریو کے اندر اگر ہم سمجھیں تو پاکستان تحریک انصاف کے چیئرمین عمران خان سے بہتر کوئی پالیٹکس کرتا ہوا ہمیں نظر نہیں آ رہا۔ جو فرنٹ فٹ پہ کھیل رہے ہیں، عوام کا کیس اور عوام پہ اعتبار کر رہے ہیں، اور میرا خیال ہے کسی بھی عوامی لیڈر کو، عوامی قائد کو اپنی عوام کے اوپر ہی طاقت کا سرچشمہ عوام پیپلز پارٹی نے نعرہ تو لگایا تھا۔ اب ان سب خبروں کے بیچ میں تحریک انصاف نے فیصلہ کیا ہے کہ ان 33 سیٹوں کے اوپر عمران خان خود امیدوار ہوں گے، یعنی اب آ جائیں، پوری پی ڈی ایم آ جائے، الیکشن لڑے۔ ایم کیم نے کہہ دیا کراچی میں وہ الیکشن لڑیں گے، پیپلز پارٹی انٹرسٹڈ ہے الیکشن لڑنے میں۔ اگر پیپلز پارٹی ایم کیم ہوئی، نون لیگ باہر ہوئی تو اس کا نقصان صرف نون لیگ کو ہوگا، اور اگر پی ڈی ایم ہوئی تو آپ کو مجبوراً ان کو سپورٹ کرنا پڑے گا، اور آپ سپورٹ کریں گے۔ اگر ہار گئے تو آپ کا ستیہ ناش ہو جائے گا، اور عمران خان یہ الیکشن جیت کے اپنی ہوا اور بنائے گا، مومنٹم اور بنے گا کہ تحریک انصاف جیت رہی ہے، ان کی پاپولیرٹی بہت زیادہ ہے۔ اب اس ساری صورتحال میں چونکہ الیکشن لڑنا ہے تو عوامی سطح کے اوپر ذرا مومنٹم بھی بناتا ہوتا ہے۔ آج بہت ساری جگہوں کے اوپر لوگوں نے احتجاج بھی کیا، تعداد شاید کم ہو، ہمارے کچھ دوست مایوس بھی تھے، کہہ رہے تھے دیکھیں جو مہنگائی برداشت کر سکتے ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، جو مہنگائی برداشت نہیں کر سکتے وہ گھروں میں بیٹھے ہوئے ہیں، اور اگر آپ احتجاج نہیں کر سکتے تو پھر مہنگا پیٹرول خریدیں۔ لیکن میرا خیال ہے کہ آج چونکہ پنجاب میں اور لاہور میں ہر جگہ پہ بارش ہو رہی تھی تو ایک وجہ اس کی بارش بھی ہو سکتی ہے، لیکن ایم کیم پاکستان جو حکومت کی اتحادی ہے، جو کابینہ کا پارٹ ہے، انہوں نے حکومت سے فوری طور پہ یہ جو اضافہ ہے وہ واپس لینے کا مطالبہ کیا۔ یہ ہے پالیٹکس، یہ ہے عوام کے سامنے، لوگوں کو پتا ہے بھائی آپ کی وجہ سے شہباز شریف کی حکومت ہے۔ مصطفیٰ کمال نے کہا تھا مشکل وقت میں حکومت کو نہیں چھوڑیں گے، تو مشکل وقت میں رہیں۔ آپ نے خالد مقبول صدیقی صاحب نے کہا تھا ہم نے تحریک انصاف اس لیے چھوڑی ہے کہ مہنگائی ہے، اور آپ اب حکومت اس لیے اس کے ساتھ ہے، مشکل وقت ہے، اور تو اس لیے بھگتے۔ عوام اس منظر میں نہیں آئیں گے، کراچی کے عوام آپ کو فیصلہ سنا دیں گے۔ ابھی الیکشن 16 مارچ کو ہو جانا ہے، خان صاحب وہاں پہ کینڈیڈیٹ ہیں۔ دوسری جانب جن کو لایا گیا کہ جناب وہ مقدمے حل کریں گے، وہ پاکستان کے اندر جو اس وقت معاشی صورتحال ہے، تو اسحاق ڈار صاحب نے کہا ہے جی ان کے پاس کوئی جادو کی چھڑی نہیں ہے، ان کے پاس انہیں وقت لگے گا یہ معاشی مسائل حل کرنے میں۔ ہمیں تو بتایا گیا تھا کہ آپ آئیں گے اور جادو کی چھڑی آپ کے پاس مسائل حل کر لیں گے، یہ آپ کے بس کی بات نہیں ہے، وقت لگے گا۔ آپ نے برسوں حکومت کی، عمران خان جس آپ نے خود مانا کہ اس کی برآمدات بڑی عمران خان کے دور میں جو آپ کی حکومت میں کبھی نہیں بڑی، اور کرنٹ اکاؤنٹ خسارہ کم کیا تو تب آپ کو برداشت نہیں ہوا، آپ نے مہنگائی مارچ کرتے رہے، اب آپ کہتے ہیں وقت لگے گا۔ چلیے اگر بہت اچھی بات ہے، معیشت ٹھیک کرنے میں آپ کو وقت لگے گا، ان کو مبارکباد جنہوں نے ایئر فورس کا طیارہ بھیجا تھا اور ایئر فورس کا طیارہ بھیج کے آپ کو لے کے آئے تھے، ٹھیک ہے وقت لگے گا، ان کو بھگتے، ابھی بہت کچھ ہوگا۔ اب مفتاح اسماعیل پیٹرول بڑھاتا تھا تو شریف خاندان کے لوگ اجلاس سے اٹھ کے چلے جاتے تھے، غصے کا اظہار کرتے تھے۔ آج تو جیو نیوز بھی کہہ رہا تھا کہ اگر مفتاح پیٹرول بڑھائے تو شریف خاندان غصے کا اظہار کرتا ہے، اسحاق ڈار بڑھائے تو خاموشی۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ وہ آپ کے خاندان کا فرد ہے، نواز شریف کے سمدھی کی نوکری پکی رہنی چاہیے،
پاکستانیوں کا اگر کباڑا ہو جاتا ہے، بیڑا غرق ہو جاتا ہے اس ملک کا اور معیشت کا، کوئی بات نہیں ہے، نواز شریف کا جو سمدھی ہے اس کو تو بالکل ہی ہٹنا چاہیے، کیونکہ شریف خاندان کو اپنے سے باہر کوئی فرد نظر نہیں آتا۔ تو ایک جاتے جاتے خبر کہ ان میں اور تحریک انصاف میں فرق کیا ہے۔ تحریک انصاف کھل کے کھیلتے ہیں، فواد چوہدری کے ساتھ کھڑے ہیں، فواد چوہدری جیسا اگریسو آدمی ہے بھی نہیں ہے۔ ہبا فواد کی آج زمان پارک کے اندر عمران خان کے ساتھ ملاقات بھی ہوئی۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔